بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی اس ویڈیو کا موضوع ہے کہ ایسے بندے کو اللہ نہیں چھوڑے گا۔ وہ کون سا بندہ ہے، کیسا بندہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نہیں چھوڑے گا؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، کس بندے کے بارے میں فرمایا، آج کی اس ویڈیو میں پڑھتے ہیں۔ تو حضرت جناب اقدس حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں کی غیبت نہ کیا کرو اور نہ ان کے عیبوں کو ڈھونڈتے رہا کرو، بلا شبہ جو ان کے عیبوں کے پیچھے پڑا رہے گا اللہ بھی اس کے عیبوں کے درپے ہوگا، اور جس کے عیبوں کے درپے خود اللہ ہوگا تو اسے اس کے گھر کے اندر رسوا کر کے رکھ دے گا۔ سنن ابی داؤد کی حدیث شریف ہے۔